دادو اجي دھرتی جو واقعو دو بدائیں او دنیا وارا او دنیا وارا او نوجوان ابے اماں کو پرے رہن وارا تو بھی بدھ جا ابے اماں جی خدمت کرن وارا یار تو بھی نوا کے تے توجہ دی جا بابا رہا اکڑو وچارو مسکین ہو بے غریب مسکین بھی ہو غریب بھی ہو بے بھاو ٹھیکیدار ہو پیسے وارو ہو زمیندار ہو وہ زمیندار پنجے غریب بھاو کے جیبو مجھو کیڑی ملک کیڑی جائے کم کریم لکیری جاؤ دے کمرا اما کے تو پانوٹ رہا ہے ماں تو کے خرچ پکوڑی نمیں چلے دو غریب چلے دو تجھے خرچ جی ضرورت نہ ہے اما موٹا رب جا سمورا خزانہ موٹا یہ تو نوکری وارو آنا مجھے خرچ نہ دے نچو دا اما تو رہا ہے ماں خرچو دی دو ماں اللہ اکبر تڑے تکڑے تڑے تکڑی اما جاہے چمرا جوے دی جڑے بار ننڈڑا ہر کو چندو ہو اما موجیا اما موجیا اما موجیا بار ننڈڑا ہر کو پوچھوے اما موجیا جوے دی ہانے مجا بچا جوان دیان ہر کو پوچھوے اما توجیا اما توجیا اما توجیا تو یاد رکھو جکڑے اما توجی نہ ہے اما ہن جیا تو پو جنت بھی ہن جیا جنت بھی توجی نہ جی زمیندار دو چویس ماں خرچ پکو دی دو ماں پر اماں کے پنجے گھر میں رہو چاہے تو تجھو خرچ تو کے آئے حاج اکڑے ماں زاری گریب اماں جلو خزانو رب کریم مکے تو دے انکھوں ودی کبھی مکے شاہ ملے اپے اماں جے دعا جے نتیجے دے نلک جا وہ غریب مسکین دو چوے جے ٹیم تے صبح جو ٹیم پوتے مزدور وچارو دیاری کمین وارو دیاری کھائن وارو چوے تو جے ٹیم تے ماں سمری مزدوری تے ونیا انہ ٹیم تے ماں پنجے اماں جی جل وٹا جا او مجھے جی جل اماں مجھے پٹھی تے ہتھلو بھی گھما اماں مجھے لا رب کریم کھون دو بھی گھر اللہ سائی مکھے روزگار دے رب کریم مجھے دیاری کھالی نہ موٹائے او نوکری وارا نوجوان او دندے دھاری وارا نوجوان کڑے نظر تکندو کر میاں جے موسم میں یہاں بے کے تکلیف ہے کرے جے کو دیہاڑی کمائن وارو جے کو دیہاڑی تے نہ ویو ان جے دیو کیاں گزرے ان جے دیو کیاں گزرے رات کیاں گزری بے جو خیال کنے تے رب سائیں تجھی مدد فرمائیندو نوا کھوڑ پنجے علاقے میں اڑا پنجے ٹیڑیے میں کھوڑ اڑا ہوندا سب نوکرن وارا بھی کونن سب دندے داڑی وارا بھی کونن وچارا مزدوری کرن وارا صبح جو نکری ویندا من کاتے مزدوری لگے شام جو 500 روپے ملندا کچھ اٹڑو وتاں کچھ چاور وتاں کچھ پاپا کھنڈ ایں رات جو رات وارے پیٹ جی بھی کبھی صبح وارے پیٹ جی بھی کبھی صبح جے چاہ جو انتظام بھی کندا وری بے ڈیاں تے واہی وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها جد إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين جد صبح جو قيمت جو ما نكرابو أما جيجل كيبو چماو مجي جيجل أما مجي مطرة تبي هتغما مجي پوچھے تبي هتغما أما مجي لا دعا تغر مجي جيجل أما جي رب جي دربار میں حترا خني دعا بھی گھرے چلے دو نا دعا جو نتیجو عجیب تدے تب درگن لکھوا اللہ اکبر اللہ جے نبیان خان بعد میں جن جی دعا جلدی قبول پوندیا ہے کو ابو والا بھی امایا اے جملو یاد رکھ مرشد کو بھی دعاؤں گھرائے عالمن کو بھی دعاؤں گھرائے انن سمورن جے دعاؤں کو متھے تھی ابے جی دعا بھی اما جی دعا بیا ہتھڑا کھنی چھڑو دعا گھرندے جی جل دل سان دعا گھرندے بیا زبان سان لفظ چوندے ابو دل سان لفظ چوندے آوا اللہ اکبر دل جے دعا دل جے لفظن زبان جے لفظن میں وڈو فرق وا وڈو فرق
اما جی جل جی آدو کندرو ہیٹ کرے دو چوے او مو جی جل لما دعا تگر اما جی دعا جو نتیجو پو ملے جی پو انیا مصبو پاچایا تا کھوڑک مکران وارا ہو چندو یار جو مجھے کمتیل ہو پوچھے مجھے کمتیل خوڑ دیاری وارا ویچڑا پریشان یہ خالی موٹی اتن پرچے تو ماں کدے بھی خالی کو نہ موٹو ماں اما کھون دعا گھرائے پو ماما گے جوان او مجھے جی جل اما اللہ کمو تجھے دعا جے کرے مکے مزدوری لگن دی اما پہنجی ضرورت بدا اول تو پہنجو کمکار بدا اما تجھے کیڑی ضروری شیع اما وطی ہو چا اما متے دے ہتلو گھمائے کرے چے پٹر مکے کچھ نہ کھپے ہی اشائے کھپے تو کھلن دو ونیو کھلن دو موٹیا کچھ نہ کھپے ونج بھی مجھے سامو کھلندو اچ بھی مجھے سامو کھلندو شریعت چوی دی ہے بدھ شریعت چوی دی کدے بھی ابے اماں دے سامو رواندر چہرے سان نہیں دو کر کدے بھی ابے اماں دے سامو واندنا کھلن والے پانی سان نہیں دو کر او نوجوان تو رات جو سمی پوندے پر تو جے گنجل چہرے جے کرے پریشان چہرے جے کرے اپے کے نندر کو نہیں دی اماں جی دل کے رکھو نہیں دی ویٹا پاسا ورائیں دا ویٹا سوچیں دا صبح تا مجھا بچو خوشی خوشی میں ویو آنے موٹی آئیو اکر ماں پانی ازم چیرو مجھل از تجھے نگھنجل مجھل مجھل چیرے جے کرے سجی رات ویٹاڑا ہو جا پوڑا جاگن دا ان کے رکھو نہیں دی پوڑن کے انیا درد نہیں دی سجی زندگی تے توتے او جاگا کہوں تکلیف ہو جائی نا جانی تکلیف ہو جائی مالی تکلیف ہو جائی انن وٹ مرکند چہرے سان اچو انن کے تکلیف نہ دے تو جوانا انن پانجے جوانی میں تکلیفاں کاٹیوں تو پانجی تکلیف پانجے سر تے رکھو ابے اما جے آڈو پیشی نہ کرتا رب مدد کندو اللہ اکبر اللہ اکبر جے تو اما جی جل کھانچیے جو تو گھرائے ونیا ہلو اللہ جے میر پانی سامو جے لائے مزدوری خوڑ جے تو شام جے تیمتے جیے جو موٹیا چاہوے سمورا پیسا ماما جی جل جے آڈو پورکا او موٹی جی جل لما تجھے دعا جے کرے جو مزدوری لگیا اما ہے پیسا ما کمایا ہاں موٹی جی جل لما جے کے تو کے ضرورت مجن اول تو پانجی ضرورت پوری کر بعد میں ماں پانجے بچرین جے لائے سو دو دو وٹیا چاہ اما مجھے مدد دے ہاتھ لو گھمارے کرے چوے اے مجھا بچڑا پانچن ہے جگہ نڑا بچڑا تو جا یہ بھی مجھا بچڑا مکہ کچھ نہ کبے بچڑن جلاؤ سامان وٹیا ماں بھی کھاواں بچڑا بھی کھائیں پٹر مکہ ماں پیسے جی بکھی نہ آیا ماں تجھے پیار جی بکھیا ماں تجھے مٹھی زبان جی بکھیا ماں تجھے ہے جکا نمانی آجزی کند نوڑائے کرے مجھے سامو وین تو نا پٹر مکے انمون رو تھی تو انی ماں شاکن میں تجھے پیسے کے او گھرواری جے کرے جی جل کے روانا وارا او گھرواری جے کرے اماں کے پار کڑھرین وارا یار بدھ تسائی بدھ تسائی ٹائم دے بھی نظر آپروا ڈال کے بھی تھوڑو اگ دے ودھائیں دو اللہ تلے تو ہکڑے نہارے یہ روز مجھے مامو دو جی جل کھوں دعا گھرائے نکری ونیا شام جے تیمتے موٹی جان بھلے ماں کے دو بھی تھکے لو جان جے سری پانجے جی جل کے باٹڑے زور نپو جان جے سری ماں نن رہی نکندو امڑ بوڑی کے باٹڑے زور جان مجھے امڑ سمی پوے اللہ اکبر اللہ اکبر اما کے کترو وقت گزری ہو اما کے کترو ہی ٹیم گزری ہو کدے کدے دعا پیڑے مکے پتو ہی نہ پر اللہ سے کے جارے مکے در آج ٹیم تے اتھارے ہو ماں جو نظر قیام مجھے جی جل مایا قراری مایا سردی جے موسم ویٹھیا پیٹھی روئے صدقہ بھرے تھی بھئی اما روئے
بيتي سلكا بھرے دی ماں ڈاڑو پریشان تم ادر آج تیم تے مجھے اما کے کیڑی تکلیفا اما خویر بھی کو نہ بدھائیو اج مکے یہ تکلیفا اما جو ان تیم تے روان جو سبب کیڑو چاہے تو ماں دے ویجڑو وے میں پو خبر پئی تما کچھ پڑی رہیا گھری رہیا چاہے تو ماں بھی تجربے دے بنیاد تے بھر میں ویٹ میں مونجی جی جل دے اما مونجی جی جل اما ہتھ رکھیو بیٹھیا آسمان دے نہارے دی بھئی روئی کرے جے کہ مجھے جی جل جے زبان تے لفظ روئی تے جے او مجا اللہ مجھے غریب جی دوکھے پار تلا توجہ تکر ان زبان جے متھا ما قربان ونا ان دعا جے لفظ جے متھا ما قربان ونا ادر اج تے مت تاج دوارو تریما اما روئی کرے بیچے او مجا اللہ مجھے مزدور بچے جی توکھے پارت یا مجھے غریب بچے جی توکھے پارت یا اللہ جے کو مجھے بچے مجھے خدمت تو کرے تو بھی دسی رہے ہوا مجھے بچے جے کو مجھے خوش کہیں ویٹھوا اللہ تو بھی دسی رہے ہوا روئی تے چلے اللہ ماں جی چل جی دعا یا رب تو کو نہ دعا گھرا تبو کے کو دعا گھرا مجھا استاد محترم رز میر محمد میر اکوارا فرمائیں دان رب سان گلو نہ کہوں تبو کے سان گلو کہوں الله اكبر الله اكبر مجھے جی جل ماں پی چوے او مجا رب کریم تو مسبب الاسباب جائے تھی ماں تھی نہارا مجھے بچے جا حد خالی دی جگو بیچارو دی ہے جو کمائے دعا وری شام جے ٹیم تے بچرن جے متا خرچ کن دعا زاری اسباب کوئی کونے مسبب الاسباب تجھے ذات اللہ ماں قرار یا ماں جی دعا یا کمزور اماں جی دعا یا اماں کری تھی دعا گھرے صدقہ بھی بھرے جی روئے بھی جی جے بھی او مجھا اللہ مجھے بچے غریب پورت پڑ گے پانجے محبوب جے شار جو دیدار کرائی جائیں ظاہری تا کوئی بھی سبب کونے آہے تا پورا تو آہے تا مسکین و غریب پر کیا پی اما جی جل دعا گھرے چا اما جی جل جے دعا وڈے اثر دے کھارو غریب وچاڑو مزدور دیہاڑی کمائن وارو دیہاڑی کھائن وارو دنیا ڈٹھو ٹھیکیدار زمیندار رہ جیو غریب کے رب حج کرائے ہو دنیا حیران ہوئی ہو تو نوکری وارو بھی ٹھیکیدار بھی پر ابا جی اما جی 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 خدمت وچارے غریب مسکین کئی ہو رہ جی رو غریب مسکین حجت ویو شو نوی دو نجلا ہتلا کئی کھیا او نوجوان ما تو کہ یار ہے جملو تو چئی ونا جنے تجھو انٹرویو ہوجے او نوجوان لکھل پڑھل جنے تجھو انٹرویو ہوجے یا داخلہ جو مسئلہ ہوجے یا چویں تو مجھو کاروبار جے کو کھولیاں تو برکت نہ دھو پوے ان میں برکت کئی شے جی بھی نہ ہے اللہ اکبر ہاں جے کریں جی جو صبح جے ٹیم تے نکلے اما کا دعا ہے گا جی جو صبح جو ٹیم تے نکرے جی جل کو دعا گھرائے ویندو کرے انشاءاللہ تجا میرا پار تھی ویندا نکرے مزدور غریب مسکین کے امڑ جی جل جے واندڑ اکھڑن کھجندڑ ہتھڑن جے نتیجے میں بھلو پار رب گھمائے سکے تو اللہ تجھے پرچن جا مسئلہ حل نہ کرائیں رب تجھے دکان نوکری جا مسئلہ حل نہ کرائیں دو وتے دو بہندے تو ابے اما وٹ تو ابے اما وجے قدمن میں اچو جی جل وٹ اچو تجا بیڑا پار تھی